ناظرین، بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی ڈاکٹر فیصل فیاض زبیری کے ساتھ دائمی کھانسی کے متعلق. آئیے بات چیت کا سلسلہ آگے بڑھائیں. ڈاکٹر صاحب، جیسے کہ تذکرہ ہو رہا جی تھا دائمی کھانسی کا، جو کہ جی 3 ہفتے سے زیادہ رہ جائے تو جس کو دائمی کنسیڈر کیا جانے لگتا ہے. اسی حوالے سے آپ بتا رہے تھے وجوہات کے بارے میں کہ عام طور پہ ایسی کون سی بیماریاں ہیں جن کے ساتھ اتنی لمبی کھانسی مل سکتی ہے. آپ سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ کیا کچھ ایسی بیماریاں بھی ہیں جن کا تعلق پھیپھڑوں سے یا نظام تنفس سے نہ ہو، لیکن ان کی بنا پر کھانسی کا معاملہ سامنے آ جی جاتا ہو؟ بالکل. یہ جو چیسٹ ہماری فیلڈ ہے اس میں جی یہ بڑی یونیکنیس ہے کہ صرف کھانسی کی وجہ پھیپھڑے کے علاوہ جو اعضاء ہیں ان کے ڈس آرڈرز کی وجہ سے بھی ہو سکتی ہے. مثلا سب سے پہلے گیسٹرو ایسوفیجل ریفلکس ڈیزیز، یعنی جو کہ تیزابیت یا کھٹی تیزابیت، ڈکاریں جو. کھٹے ڈکار آنا، یہ جی ہے. تو اس کا بظاہر تو کوئی تعلق آپ کو پوچھا جائے کہ بھئی آپ کو اس سے کھانسی سے کیا تعلق؟ کھانسی کا تعلق تو پھیپھڑے سے ہے، تو جی یہ کیسے ہے؟ تو یہ بیچ میں آپس میں لنکڈ ہے. تو اس میں بھی بندے کو جو ہے کھانسی رہ سکتی ہے، کرونکلی دائمی کھانسی کی شکایت ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ایسڈ سانس کی وہ غذا کی نالی میں جو اوپر چڑھتا ہے اس میں سے ہو سکتا ہے کہ کچھ تھوڑا بہت وہ ایسپریٹ بھی کرتے ہوں، اور جی نہ بھی ایسپریٹ کریں تو صرف اس کا وہاں پہ آنا ہی جنریٹ کر سکتا ہے ریفلیکس کھانسی ایکشن. کو. کھانسی کا جو ایک ریفلیکس ہے، کھانسی کا جو ٹریگرنگ ہے وہ ٹریگرنگ ہو جاتی ہے، تو جس کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے. تو ایک ڈائریکٹ ہے ریلیشن اور ایک انڈائریکٹ وایا دی ریفلیکس ہے. جی تو اس میں تو یہ معدے کا پوچھنا، خاص طور پہ لوگ رات کا کھانا بہت ہیوی کھا کے فوراً لیٹ جانا، جی تو یہ سب چیزیں اس میں شامل یا ہیں. جیسے لوگ درد کم کرنے والی دوائیں بہت لمبے عرصے تک جی ہاں، استعمال کرتے ہیں، جس تو سے یہ سب تیزابیت چیزیں وہ بڑھتی ہے. ایسیڈیٹی کا باعث ہوتی ہیں اور ریفلکس کو پروموٹ کرتی ہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ ہو سکتا ہے اس کو پھیپھڑے کی کوئی بیماری نہ ہو، تو جی اور اس کو صرف اور صرف ریفلکس ہو رہا ہو، جیسے تیزابیت اور ہارٹ برن ہے، تو وہ بھی کھانسی کی وجہ بن سکتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بہت پرانی ٹرم تھی جس کو اب ختم کر دیا گیا ہے جی اگر میڈیکلی بات کی ہاں جائے تو، جی کارڈیک استھما. ہاں جی بالکل. تو دل سے بھی کوئی تعلق ہوتا ہے کھانسی کا؟ ہاں جی، میں نے عرض کیا نا کہ ہماری یہ پھیپھڑا جو ہے ہر طرح کے جسم کے دوسرے اعضاؤں کا اثر اس پہ ضرور پڑتا ہے. جی تو یہ ٹرم تو ہے سچ ہم یوز نہیں کرتے اب، لیکن اس کا مقصد جو ہے وہ ابھی تک برقرار ہے. وہ یہ ہے کہ جو مریض جن کو لیفٹ سائڈ آف ہارٹ، یا آپ سمپل سمجھ لیں ہارٹ فیلئر کے، جن کا ہارٹ کمزور ہے، دل کمزور کے مریض ہیں، وہ رات کے وقت کیونکہ لیٹتے ہیں تو فلوئڈ جو ٹانگوں کے اندر ایکومولیٹ ہوتا ہے وہ آہستہ آہستہ ری ڈسٹریبیوٹ ہو کے جی وہ پھیپھڑے تک اندر واپس وینس ریٹرن بڑھتا ہے اور ہارٹ پہ لوڈ پڑ جاتا ہے. ہارٹ کیونکہ پہلے ہی ویک ہوتا ہے تو وہ یہ لوڈ جو کہ اس وقت جب بندہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے سٹنگ میں یا چل پھر رہا ہوتا ہے تو تو خون نیچے کی وہ طرف پھر خون بھی نیچے جا رہا ہوتا ہے. ڈیپینڈنٹ میں ہوتا ہے، ایکٹیو سرکولیشن میں نہیں ہوتا ہے جی ایک طرح سے، تو وہ ہارٹ پہ بوجھ نہیں پڑتا. لیکن وہ ری ڈسٹریبیوشن جو ہے وہ اس میں لوڈ بڑھا دیتی ہے، تو بندہ وہ ہارٹ جو ہے ویک ہوتا ہے پہلے ہی، تو پریشر پیچھے پھینک دیتا ہے، پیچھے لنگس کی طرف، تو وہ لنگ میں پانی آ جاتا ہے، تو اس بندے کو پھر سانس پھول جاتا ہے، ویزنگ شروع ہو جاتی ہے. ویزنگ کسی بھی، جیسے ایک فیمس ٹرم ہے کہ آل دیٹ ویزز از ناٹ ایستھما، جی بٹ آئی مسٹ ایڈ اندر ورڈ کہ موسٹ کامنلی اٹ از ایستھما. تو اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا ادویات بھی، کیونکہ بہت ساری بیماریاں ہیں جن کے لیے لوگ دوائیں استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو کیا دوائیں بھی کھانسی کا باعث بن سکتی ہیں؟ بالکل، یہ الگ ایک وجہ ہے کہ جس میں صرف اور صرف دوائیں رسپانسبل ہیں کھانسی کی. سب سے اس میں امپورٹنٹ دوا جی جو ہے وہ ہے بلڈ پریشر کنٹرول کرنے کی دوائیں. اس کے اندر بھی جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہماری ٹرمنالوجی میں اس کو ہم کہتے ہیں اے سی انہیبیٹرز، اینجوٹینسن کنورٹنگ انزائم انہیبیٹرز، جس کے اندر کیپٹوپرل، انالاپرل، لسینوپرل، یہ جینرک نیمز ہیں سارے. جی تو یہ ان کی ایگزامپلز ہیں اور یہ بہت ہی نوٹوریس ہیں جو کھانسی. اب اس میں لوگ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ تو میں 10 سال سے لے رہا ہوں، یہ 5 سال سے لے رہا ہوں، تو اب کھانسی کیسے ہو گئی؟ یہ کسی بھی وقت کھانسی کا باعث بن سکتے ہیں، اور جب بن جائیں اور وجہ ساری ایکسکلوڈ ہو جائیں اور یہی اسی طرح پوائنٹ ہو رہا ہو، جیسے میں نے عرض کیا کہ ایستھما ہے، پوسٹ نیزل ڈرپ ہے، ریفلکس ہے، یہ سب چیزیں آپ نے ایکسکلوڈ کر دی ہیں اور کوئی وجہ سامنے نہیں ہے اور صرف ایک ہی وجہ ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے، تو موسٹ لائکلی پھر وہی وجہ آتی ہے. تو اس کا یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ بندہ اگر اتنے سال سے لے رہا ہے تو اب نہیں ہو سکتی، یہ میں کہنا چاہ رہا تھا. تو جی یہ لوگوں کو ہم گائیڈ کرتے ہیں کہ لوگ جب آتے ہیں کہ بھائی یہ اس میں آپ کی وجہ یہ بھی ہو سکتا ہے، ہمیں بلڈ پریشر کی دوا کو چینج کرنا پڑے.
اچھا ڈاکٹر صاحب، اسی طرح سے اگر بات کی جائے استھما کی، جو آپ نے بتایا تھا کہ ایک موسٹ کامن وجہ ہے جس کے اندر ہاں لوگ اینٹی بایوٹکس بھی لے رہے ہوتے ہیں لیکن یہ صحیح غلط علاج کی ہے. طرف نہیں استما کا جاتے. علاج اینٹی بایوٹک سے نہیں ہوتا ہے. کہ بالکل. استما از ناٹ این انفیکشس ڈیزیز. یہ کوئی انفیکشن نہیں ہے کہ میرے سے آپ کو یا کسی کو لگ جائے گی. یہ ایک باقاعدہ سوزشی یا بیماری یوں ہے. سمجھ لیں کہ مس ڈائگنوسس ہوتا مس ڈائگنوسس ہوتا ہے. تو اس میں دواؤں میں، اس میں بھی بلڈ پریشر کی دواؤں میں ہم چینج کرواتے ہیں. اسپیشلی وہ دوائیں جیسے بیٹا بلاکرز ہیں گروپ جی. کے، ایٹینولول ہے، میٹروپیلول ہے، کیونکہ یہ اور جو پروپینولول ہارٹ تو کے اوپر نان ایک خاص. سلیکٹیو ہے. حالانکہ یہ کہتے ہیں کارڈیو سلیکٹیو ہے، لیکن سلیکٹیوٹی بھی جو ہے، اگر ہم اس سے بہتر دوائیں ہمارے پاس ہیں تو ہم کیوں چانس لیں. اور سلیکٹیوٹی بھی ڈوز ڈیپینڈنٹ ہے. ذرا سی ڈوز بڑھتی ہے تو سلیکٹیوٹی لاس ہو جاتی ہے. جی. they may become non selective as well. جی. تو ڈیپینڈنٹ آن ڈوز ایز ویل. تو بہتر ہے کہ اگر آپ جو ایستھمیٹکس ہیں اور ان کو اگر کسی بلڈ پریشر ہی کنٹرول کرنا ہے یا ہارٹ ریٹ کنٹرول، تو اور بھی دوائیں ہیں. کیلشیم چینل بلاکرز ہیں اور بہت سے گروپس ہیں جن پہ ان کو سبسٹیٹیوٹ کیا جا سکتا ہے آسانی کے ساتھ. جی. تاکہ اچھا ڈاکٹر صاحب، اگر بات کی جائے علاج کی، تو جی کھانسی کے اندر سب سے پہلا علاج جو کوئی بھی انسان اپنے گھر پر کرتا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی کف سرپ منگوایا جاتا ہے بالکل جس کا استعمال شروع کر دیا جاتا ہے. بہت سارے لوگ میں نے ایسے بھی دیکھے ہیں جو سالہ سال سے کف سرپ کا استعمال بالکل. کر رہے ہیں. یہ کف سرپس کس حد تک مؤثر ہوتے ہیں کھانسی کے علاج میں؟ اور اس طرح سے جو، کیونکہ اوور دا کاؤنٹر تو کنسیڈر کیے جاتے ہیں جی لیکن میرے خیال سے پھر بھی سالہ سال استعمال کرنے کے لیے یہ دوا نہیں بالکل ہوتی، نہیں. تو اس کے کوئی مضر اثرات سامنے آ سکتے ہیں؟ جی ہاں، دیکھیں، ایک تو یہ بہت کامن پریکٹس ہے کف سرپ لینا. جیسے جی. نام سے ظاہر ہے کہ کف کے لیے ہیں، فلانی کف، یہ سرپس جو ہیں جتنے بھی ہیں. لیکن میں اسی بھی وجہ کہوں گا کہ بغیر تشخیص کے کف سرپ مسئلے کا حل نہیں ہے. جی. اور یہی چیز ہوتی ہے کہ لوگ اپنے آپ کو شفا نہیں پاتے اور کیور نہیں ہوتے، اور پھر آگے اپنے معالج یا اسپیشلسٹ کی طرف، چیسٹ اسپیشلسٹ کی طرف ان کو رجوع کرنا پڑتا ہے. میں پرسنلی لیول پہ بات اگر یہ کریں اور جنرل بھی بات کریں، کف سرپ کے رولز محدود ہیں. لیکن ہماری عوام میں اتنا زیادہ اس پہ پرزور ہے کہ جی کھانسی، جی ڈاکٹر ہی اچھا نہیں ہے کہ اس نے کھانسی کا سرپ ہی نہیں لکھا ہے. تو جی. جیسے ایستھما میں ایگزامپل لوں تو میں نے عرض کیا نا، ہر چیز کی وجہ اور پھر علاج. اگر آپ کے دائمی کھانسی کی وجہ آپ کا ایستھما تھا تو کف سرپ دینے کا فائدہ نہیں ہے. جی. پھر آپ کو انہیلر دینے چاہیے. اور ہم کہتے ہیں ایک انہیلر وہ ہوتا ہے جو کنٹرولر ہوتا ہے، جو ریگولر استعمال کے لیے ہے، اور ایک انہیلر ہم رکھتے ہیں جو حسب ضرورت ہے، ریسکیو انہیلر، جو کہ حسب ضرورت رکھا جاتا ہے. تو جی. اس کو استعمال کیا جائے جب بندے کو سانس ہو اور کھانسی ہو، بجائے اس کے کہ کف سرپ دیا جائے. جی. تو یہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ تشخیص، انڈر لائنگ تشخیص کیا ہے. اب کسی کو، جیسے میں نے عرض کیا، ریفلکس ہارٹ برن تیزابیت ہو رہی ہے، اس کو میں کف سرپ پلائی جاؤں گا، کہوں گا آپ لیں، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا، لیکن کوئی فائدہ اس کو نہیں کیا ہوگا. فائدہ ہوگا؟ اس کو تو مجھے ریفلکس کی اینٹی ریفلکس میجرز، جی. جو جنرل ڈائٹ، ہیڈ اوپر رکھنا ہے، یہ چیزیں، کھانے اور سونے کے درمیان وقفہ ہے، رات کا کھانا ہلکا ہے، یہ تو جنرل میجرز ہو گئے. یا تیزابیت کم کرنے والی تیزابیت کم ادویات ہیں. کرنے والی ادویات جو ہیں جی. اور جو پروکائنیٹکس ہیں وہ دینی پڑیں گے، جو کہ اس کو بڑھائیں، تو فائدہ ہوگا. اس کی ایک دوا سے فائدہ ہوگا اور وہ 10 دفعہ وہ سالہ سال کریں گے، وہ بھی اس کا کوئی اس کا اثر نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب یہاں پہ تھوڑی دیر کے لیے باتوں کا سلسلہ روکتے ہیں. جی ناظرین، وقت ہوا ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. بریک سے واپس آ کر بات کی جائے گی دائمی کھانسی کے حوالے سے. اسٹے ود اس.